अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नावल दिल तंग तमाम जाना अज़ कलम फरवा खालिद किस नंबर 29 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की किस नंबर 29। राफ़िया अपने पाक दामन को दागदार होने से नहीं बचा पाई थी। नशा उतरते ही उसके शोहर को जैसे ही अपने कारनामे का इल्म हुआ था, राफ़िया और अपने ख़ानदान वालों के खौफ से उसने राफ़िया पर बलात्कारी का इल्ज़ाम लगाकर उसे घर से निकाल दिया। राफ़िया के सब कुछ लुट गया था। ससुराल वालों ने भी उसकी बात का यकीन नहीं किया था। राफ़िया के माँ-बाप अपनी बेटी की उजड़ी हालत देख ढह गए थे। उन्होंने बेटी के फ़र्ज़ से सबकदोश होने की इतनी जल्दी की थी कि वो इस इंसान की ठीक से छानबीन करने में कोताही कर बैठे थे, जिसे वो अपना जिगर का टुकड़ा सौंपे जा रहे थे। मगर राफ़िया ने यहाँ भी किसी से शिकवा नहीं किया। इसके पेट में किसी का गुनाह पल रहा था। उसके घर वालों को इसकी खबर बहुत देर से हुई थी। इसकी माँ और भाभी ने इसका अबॉर्शन करवाना चाहा था, मगर डॉक्टर के मुताबिक इसकी जान को खतरा हो सकता था। उसकी माँ बेटी की हालत देख अंदर ही अंदर घुट-घुट कर ख़त्म होने लगी थी। उन्हें आज एहसास हुआ था कि काश उन्होंने अपनी बेटी को अपने हक़ की खातिर लड़ना सिखाया हुआ होता, ठीक और गलत के खिलाफ बोलना सिखाया होता, इसे अपने करीब रखा होता, तो आज उनकी बेटी यूँ बर्बाद होकर उनकी दहलीज पर ना पड़ी होती। ससुराल में होते जुल्म से पहले दिन ही आगाह कर देती। माशरे में आज भी राफ़िया जैसी न जाने कितनी लड़कियां ससुराल वालों की ज़्यादतियों के आगे जहेज़ के ताने सुनकर घट-घट कर जीने पर मजबूर थी। राफ़िया ने इस बच्चे को जन्म तो दिया था, मगर वो खुद हमेशा हमेशा के लिए अपने तमाम दुख अपने सीने में छुपाए इस जालिम दुनिया को खैराबाद कह गई थी, जिसमें इस जैसे लोगों की जगह नहीं थी। राफ़िया के यहाँ जिस बच्चे ने जन्म लिया था, राफ़िया की माँ ने उसका नाम फ़िरोज़ रखा था। वो बिल्कुल अपनी माँ की शबीह था। राफ़िया के बाप और भाइयों ने उस बच्चे को यतीम खाने में देने पर जोर दिया था, मगर उसकी माँ इस बच्चे में अपनी बेटी नज़र आती थी। उन्होंने इसे पाला था, बहुत प्यार भी दिया, मगर लोगों के तानों से नहीं बचा पाई थी। फ़िरोज़ बचपन से अपनी माँ के बरकिरदार होने के ताने सुनता आया था। इसकी नानी ने उसकी माँ के बारे में सब कुछ बता दिया था। वो जानता था कि उसकी माँ बकिरदार और नेक औरत थी, मगर उन लोगों की ज़बानें बंद नहीं कर पाया था। उसे उसके बाप के बारे में इल्म नहीं था और ना उस शख्स के बारे में जो उसकी माँ का नाम नेहाद शौहर था, लेकिन वो दोनों का पता लगाना चाहता था, क्योंकि उनके अंजाम तक पहुँचाना इसकी ज़िंदगी का मकसद था। इसने अपनी लाइफ में बहुत मेहनत की थी, अपनी पढ़ाई के लिए खुद कमाकर फीस भरी थी। वो साथ-साथ अपनी माँ के मुजरिमों की तलाश भी जारी रखे हुए था, मगर इतने सालों की तगो-दो के बाद वो उन लोगों के बारे में पता नहीं लगा पाया था। वो अपनी ज़िंदगी से थकने लगा था। लोगों के ताने इसके दिल पर थोड़े बनकर लगते। जब एक दिन हसाती तौर पर इसकी मुलाकात अल्तमश कैदान से हुई थी। अल्तमश ने उसके बारे में सब जानकर इसकी पूरी मदद की थी। अल्तमश ने अपनी पहुँच का इस्तेमाल करते फ़िरोज़ को उन लोगों की शनाख्त करवा दी थी। फ़िरोज़ ने अल्तमश के साथ मिलकर ना सिर्फ उन दोनों से उनका जम का इकरार करवाया था, बल्कि उनसे दोनों ख़ानदानों के सामने राफ़िया के बेकसूर होने की गवाही भी दिलवाई थी। सालों बाद जाकर ही सही, मगर फ़िरोज़ अपनी माँ के ऊपर से बदकिरदारी का दाग हटा चुका था, मगर खुद पर से नाजायज़ होने का टैग नहीं हटा पाया था। उसकी नानी ने उसका नाम नाना के नाम पर फ़िरोज़ खान रखा था। बचपन से ही इसके ज़हन में नाजायज़ होना बहुत बड़ा गुनाह बना दिया गया था। उसका कोई दोस्त नहीं बनता था। नाना नानी के मर जाने के बाद अल्तमश ऐदान ही इसका वाहिद रिश्ता था। फ़िलहाल को देख वो खुद को इससे मोहब्बत करने से रोक तो नहीं पाया था, मगर उसे अपनाने से खौफज़दा था। ज़ाकवान ने इसे रूम में लाते इसकी कलाई आज़ाद कर दी थी और बिना कोई बात कहे ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होती घड़ी और हाथ में पहनी रंग उतारकर टेबल पर रखने लगा था। मासूरा अपनी जगह पर खड़ी कितने ही लम्हे उसे देखे गई थी। उसका दिफा करके आया था। मासूरा इसके सामने उसका सर झुकाया था। मासूरा इस शख्स की असीर ना होती तो क्या करती? क्या सच में आपने मुझे माफ़ कर दिया? मासूरा छोटे-छोटे कदम उठाती से कुछ फासले पर आन खड़ी हुई थी। उसने ज़ाकवान से फासला बनाकर खड़ा होना ही मुनासिब समझा था, क्योंकि उसकी पिछली की गई कारगुज़ारियों से अभी तक पूरी संभल नहीं पाई थी। ज़ाकवान उसके फासले पर रखने की वजह समझता बहुत मुश्किल से अपने होंठों की मुस्कुराहट पोशीदा रख गया था। माफ़ किया, मगर अभी तक नाराज़गी ख़त्म नहीं हुई मेरी, जिसे ख़त्म करने का इतना अच्छा मौका गँवा दिया तुमने। लेकिन अगर तुम चाहो तो तुम्हें दूसरा मौका मिल सकता है। ज़ाकवान इसके दूल्हे-दुल्हाए हसीन से सरापे का देखता शौक़ी से बोला था। नहीं, हमें ऐसा कोई मौका नहीं चाहिए, हम अपनी तरह से ही मना लेंगे आपको। मासूरा इसकी बात को मफ़हूम अच्छे से समझ गई थी, लेकिन ज़ाकवान पहले ही इसका इरादा समझ चुका था। इसके दूर जाने से पहले ही अपनी जगह से खड़े होकर वो 2 कदम आगे होते मासूरा की कलाई अपनी गिरफ्त में लेते अपनी जानिब खींच चुका था। मासूरा सीधी उसके सीने से टकराती ज़ाकवान के साथ सोफ़े पर गिरी थी। मगर मैं तो सिर्फ़ उसी तरीके से मानने का इरादा रखता हूँ। ज़ाकवान इसे पूरी तरह अपनी गोद में ले चुका था। मासूरा ने इसका इज़हार तोड़कर निकलना चाहा था, लेकिन उसने ऐसा नहीं करने दिया। क्या आपने सच में हमें माफ़ कर दिया? मासूरा ज़ाकवान के सीने से सर टिकाए अभी भी बेयकीन थी। ज़ाकवान ने बिना माफ़ी मांगे इसे माफ़ कर दिया था। इसको इस शख्स ने अपने सामने भी ज़्यादा देर शर्मिंदा नहीं रहने दिया था। मेरे दिल ने तो उसी दिन हमें माफ़ कर दिया था जब तुम खुद चलकर मेरे घर आई थी। तुम्हारे मामले में बस चाहने के बावजूद अपना दिल पत्थर नहीं कर पाया। बहुत बेबस हूँ तुम्हारे मामले में। इसकी बात सुनकर मासूरा खुलकर मुस्कुरा दी थी। लेकिन ये मत भूलना कि मैं अभी तक नाराज़ हूँ। मेरी नाराज़गी इतनी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं है। मैं तभी मानूंगा जब तुम मुझे अपने तरीके से मनाओगी। पहले तो बड़ी शेरनी बनती फिर रही थी, फिर अचानक से भीगी बिल्ली क्यों बन गई? अब भी इस शेर का वैसी ही शेरनी बनकर मुकाबला करो, तब मज़ा आए।
ہم اتنے پاگل بالکل بھی نہیں ہیں کہ اس جنونی شیر سے الجھیں۔ ماسورہ اس کی مذاق اڑانے پر منع منہ پھلاتی بولی۔ اس کے انداز پر ذاکوان کہکا لگاتا اس کی پیشانی چوم گیا تھا۔ اور وہ جو پہلے پنگے لے کر اس شیر کو تڑپائے رکھا، اس کا جواب کون دے گا؟ ذاکوان کو ماسورہ کو چھیڑنا، سے باتیں کرنا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ ماسورہ جب اس کی گستاخیوں پر شرما کر اس کی پناہوں میں سمٹ جاتی تھی، ذاکوان کے دل کی دنیا میں جیسے بہاریں اتر آتی تھی۔ ماسورہ اس کے سینے پر سے ٹکائے اس کی شوخیوں پر کبھی سمٹ جاتی اور کبھی کھل کر مسکرا دیتی۔ اسے اس کے دل کا سکون مل چکا تھا۔ جس شخص کو کھونے سے وہ اتنا ڈری ہوئی تھی، وہ شخص تو کبھی اس کے لیے اجنبی بنا تھا ہی نہیں۔ اس سے پہلے کہ ماسورہ اسے کوئی جواب دیتی، ذاکوان کا فون بجنے لگا۔ ذاکوان نے فوراً فون کٹ کر دیا تھا، مگر اپنے خاص آدمی کا نمبر دیکھ آن کر گیا تھا۔ ماسورہ اسی طرح سے سینے سے لگی بے خود سی اس کی وجہ نکوچ دیکھ گئی۔ اسے آج یقین ہوا تھا کہ وہ دنیا کی خوش نصیب ترین خواتین میں سے شامل ہے، کیونکہ اسے ذاکوان ربانی کا ساتھ ملا۔ ذاکوان کے بہت قریب ہونے کی وجہ سے غور کرنے پر ماسورہ کے کانوں میں بھی اسپیکر پر ابھرتی جو بات ٹکرائی تھی، چاہنے کے باوجود اپنا چہرہ زرد ہونے سے نہیں روک پائی تھی۔ ابرار پکڑا جا چکا تھا اور جو ذاکوان کے آدمی سے یہاں حویلی پہنچ چکے تھے، جس کے بعد کیا ہونے والا تھا وہ سوچ ہی ماسورہ کا دل بے چین کر گئی تھی۔ لیکن وہ ذاکوان کے سامنے کچھ بھی بول کر اس کا دل اپنی طرف سے دوبارہ برا نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ ذاکوان بھی اس کا پھیکا پڑتا چہرہ دیکھ چکا تھا۔ اس نے ابھی کال بند ہی کی تھی جب اسے ہاشم ربانی کی کال آئی تھی۔ وہ اسے نیچے بلا رہے تھے۔ ماسورہ خاموشی سے اس کی گود سے اٹھ گئی تھی۔ وہ ظاہر بھی نہ بھی کرتی، پھر بھی ذاکوان اس کی دلی کنڈیشن سمجھ رہا تھا۔ اپنے اکلوتے بھائی کو موت کے منہ میں دیکھنا اس کے لیے بہت اذیت ناک تھا۔ ابرار نے بنا کسی قصور کے ذاکوان کو مارنے کی کوشش کی تھی، وہ بھلا کیسے معاف کر سکتا تھا اسے؟ ماسورہ کے کھڑے ہوتے ذاکوان بھی اس کے مقابل آن کھڑا ہوا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ان کے درمیان سب کچھ کتنا اچھا ہو چکا تھا، مگر اب پھر سے عجیب سا ہو گیا تھا۔ ذاکوان اس کے گرد حصار باندھتے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتا روم سے نکل گیا تھا۔ ماسورہ تھکے تھکے انداز میں وہیں صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ ہر بار عورت کو ہی اس دو رائے پر کیوں آنا پڑتا، جس میں سے شوہر اور بھائی کے درمیان کسی ایک کو چننا پڑتا تھا۔ آج فریال کی شادی تھی۔ اس نے مہندی کی فنکشن خود ہی کینسل کروا دیا تھا۔ ماہر وہ بھی اس کے آگے ایک ہی رٹ لگائی ہوئی تھی۔ وہ بھی فیصلے پر نظر ثانی کر سکتی تھی، مگر ایک دفعہ نکاح ہو جانے کے بعد کوئی پچھتاوا کسی کام نہیں آنے والا تھا۔ التمش آج اپنے پارٹی ممبران کے ساتھ کسی اہم کانفرنس میں بزی تھا، مگر سیکیورٹی خدشات کے تحت اس نے ماہر کی سیکیورٹی کے لیے فیروز اور باقی گارڈز کو بھیج دیا تھا۔ فیروز کی اس کو اپنے ساتھ بھی ضرورت تھی، مگر ماہر کے کہنے پر اس نے فیروز کو بھیج دیا تھا۔ فیروز اس جگہ نہیں آنا چاہتا تھا، مگر التمش کی بات وہ کبھی نہیں ٹالتا تھا۔ ماہر اس وقت ڈارک گرے کلر کی فل کام والی میکسی پہنے اس کا دوپٹہ پیچھے سے لا کر دونوں بازو پہ ڈالے نازک سی گڑیا معلوم ہو رہی تھی۔ اس نے بالوں میں کرلز ڈال کر آگے کی جانب ڈال رکھے تھے۔ التمش جو ماہر کے سادہ سے اولی پر بھی بہک جاتا تھا، آج تو اس کے بھی ہوش اڑنے والے تھے۔ فریال جنید کے پسند کیے گئے میرون کلر کے لہنگے میں فل برائڈل گیٹ اپ میں غضب ڈھا رہی تھی۔ بیوٹیشین نے اس کے حسین نقوش کو مزید نکھار کر دو آتشہ بنا دیا تھا۔ ماہر کئی بار اس کی نظر اتار چکی تھی۔ فریال چاہنے کے باوجود اپنے اندر وہ خوشی کا احساس نہیں جگا پائی تھی۔ اس کی سوگواریت نے اس کے دلکش روپ کو مزید چار چاند لگا دیے تھے۔ ماہر نے اسے بتایا تھا کہ فیروز باہر آ چکا ہے، وہ بھی اپنا ارادہ بدل سکتی ہے۔ اس کی بات کے جواب میں فریال نے نم آنکھوں سے دیکھنے کے علاوہ کچھ نہیں کر پائی تھی۔ فیروز کو بھی خاموش دیکھ اور فریال کو بھی گمسم دیکھ اندازہ ماہر کو ٹینشن میں مبتلا کر گیا۔ اگر واقعی فریال کی شادی جنید کے ساتھ ہو جاتی تو ماہر کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے التمش کو کال ملائی تھی کہ وہی آ کر اس معاملے کو ہینڈل کرے، مگر التمش شاید اپنی کانفرنس میں مصروف تھا، اس لیے کال پک نہیں کر پایا تھا۔ ماہر کے دل کی حالت غیر ہوئی جا رہی تھی۔ وہ اکیلے ان دونوں بیوقوفوں کو ان کی بیوقوفی سے نہیں روک سکتی تھی، کیونکہ دونوں ہی اپنی الجھنوں میں گرفتار اس کی سننے یا ماننے کو تیار ہی نہیں تھے۔ ماہر کو اب کسی معجزے کا ہی انتظار تھا۔ نکاح خواہ باہر آ چکا تھا۔ ماہر فریال کے پاس اس کے روم میں آئی تھی، جہاں پہلے ہی جنید کی امی فریال کے پاس کھڑی اس سے نہ جانے کیا بات کر رہی تھیں۔ جب ماہر کو اندر داخل ہو دیکھ گڑبڑا سی گئی۔ کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟ بیٹا تم ہی سمجھاؤ اپنی دوست کو، میری بات مان جائے تو فائدے میں رہے گی، ویسے بھی شادی کے بعد جنید کی ہر چیز اسی کی تو ہوگی۔ جنید کی امی ماہر کافی تیز خاتون لگی تھیں۔ فریال نے اسے بتا رکھا تھا کہ وہ پہلے اس کی شادی کے حق میں نہیں تھیں اور پھر نہ جانے کیسے مان گئی تھیں۔ میں سمجھی نہیں آپ کی بات۔ چچی چاہتی ہے میں نکاح سے پہلے اپنا گھر جنید کے نام کر دوں، اسی صورت نکاح ہوگا، اگر میں نہ مانی تو یہ نکاح نہیں ہوگا، اور گھر کے پیپرز یہ پہلے سے تیار کروا چکی ہیں۔ اب بیٹا تم ہی بتاؤ اس میں غلط کیا کہہ دیا میں نے؟ شادی کے بعد بیوی کی ہر شے پر شوہر کا اور شوہر کی ہر شے پر بیوی کا حق ہوتا ہے، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ نصرت بیگم کو ذرا احساس نہیں تھا کہ وہ نکاح کے ٹائم پر کیا مطالبہ کر رہی تھیں۔ وہ بھی ایک یتیم لڑکی سے جس کے پاس گھر ہی اس کے ماں باپ کی آخری نشانی تھی۔
اب ان کے اچانک مان جانے کی سمجھ آئی تھی۔ فریال کا وہ گھر کروڑوں کی ملکیت رکھتا تھا۔ جی آنٹی، آپ نے بالکل ٹھیک کہا۔ تو پھر ایسا کیوں نہ کرے جو شرط فریال پر لاگو کر رہی ہیں آپ وہی جنید پر بھی کریں۔ جنید اپنی پراپرٹی فریال کے نام کر دے تو پھر فریال ہی اتنی محبت سے اپنا گھر جنید کے نام کر دے گی۔ ویسے بھی پراپرٹی جس کے نام پر بھی رہے، دونوں ہسبینڈ وائف ہیں، ایک ہی بات ہے۔ ماہر ان کی بات ان پر اٹھاتے ٹکا سا جواب دیا تھا۔ لڑکی بھولو مت، بڑی ہوں تم سے، اب میری آدھی عمر کی تم مجھ سے شرطیں لگاؤ گی، اور یہ بھی سن لو تم لوگ کہ اس بات میں جنید کی مرضی بھی شامل ہے۔ اس گھر کے پیپرز بھی اسی نے تیار کروائے ہیں۔ سوچو اگر آج نکاح کے لیے انکار کر دیا تو اس نے کتنی بدنامی ہوگی۔ بس ایک لفظ اور نہیں۔ نصرت بیگم ابھی اسے نہ جانے کیا بول رہی تھی جب فیروز کی دھاڑ پر ان کی بولتی بند ہوئی۔ ان کے ساتھ ہی التمش بھی اندر داخل ہوا تھا، جسے دیکھ نصرت بیگم کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اپنی ماں اور باقی مہمانوں کو لو اور شرافت سے نکل جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ ہم اپنی شرافت کھو بیٹھیں۔ التمش نے پیچھے آتے جنید کو مخاطب کیا، جس کا سر شرمندگی کے مارے اٹھ ہی نہیں رہا تھا۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ سچویشن ایسی بن جائے گی۔ اسے اپنی ماں کی ضد پر جی بھر کر غصہ آیا تھا، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ التمش کے سامنے وہ دوبارہ منہ نہیں کھول سکتا تھا۔ وہ فریال کو نہیں کھونا چاہتا تھا، مگر اپنی ماں کے سامنے بھی اس کے حق میں آواز نہیں اٹھا پایا تھا۔ بعد میں کیا کرتا؟ فریال حیرت کی تصویر بنی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ جنید لوگوں کے پیچھے ہی فیروز بھی وہاں سے نکل گیا تھا۔ فریال، مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے۔ التمش خوشگوار سی حیرت لیے کھڑی ماہرو کا ہاتھ تھام کر اس کے لیے صوفے پر بیٹھتا فریال سے مخاطب ہوا۔ میں چاہتا ہوں تم اور فیروز ایک دوسرے سے محبت کرتے ہو، مگر تم فیروز کے رویے سے دل برداشتہ ہو کر اپنے آپ کو ایک ان چاہے رشتے میں باندھ رہی تھی۔ التمش نے بات کا آغاز کیا تھا۔ وہ دونوں اس کی جانب دیکھ اسے سن رہی تھیں۔ فیروز کا رویہ ایسا کیوں ہو گیا، وہ پیچھے کیوں ہٹ گیا، اس کے بارے میں ساری سچائی میں تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد تم اس سے نکاح کرنے کا فیصلہ کرو نہ کرو، فیصلہ تمہارا ہوگا۔ التمش گہرا سانس ہوا میں خارج کرتا انہیں فیروز کا تکلیف دہ ماضی بتا گیا تھا، جسے سن کر دونوں شوق کی کیفیت میں سے دیکھی گئی تھیں۔ ماہرو کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ چپ چاپ اسٹیچو بنے رہنے والا شخص اپنے اندر اتنی اذیت لیے پھر رہا تھا۔ وہ دونوں ہی اپنے آنسو نہیں روک پائی تھیں۔ فریال کو فیروز کی حقیقت جان کر دکھ کے ساتھ ساتھ اس پر غصہ بھی آیا تھا۔ جب اتنی دلیری سے تیسری ملاقات میں آئی لو یو بول دیا تھا تو یہ سچائی بتانے میں کیا حرج تھی۔ وہ اسے اتنی گھٹیا سوچ کی مالک لگتی تھی کہ اس کی حقیقت جان کر اسے نفرت کرنے لگے گی۔ میں نکاح کے لیے تیار ہوں، فریال نے سر جھکائے جواب دیا تھا، جسے سن کر ماہرو کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا تھا۔ التمش نے محبت پاش نظروں سے اپنی حسین سجی سنوری بیوی کو دیکھا تھا، مگر اس وقت وہ اس کی خوبصورتی کو خراج نہیں بخش سکتا تھا۔ وہ بہت امپورٹنٹ کام چھوڑ کر آیا تھا اس کی فون کال کے پیچھے، اور فیروز کی خاطر۔ فریال اور فیروز کا نکاح ہوتے ہی التمش وہاں سے نکل گیا تھا۔ ماہرو اور فریال کو فیروز نے ہی بحفاظت گھر تک پہنچایا تھا۔ فریال کو نکاح کے لیے رضامند ہونے کا سن فیروز کو یقین نہیں آیا تھا، بلکہ ابھی تک یہ یقین بھی نہیں آیا تھا کہ نکاح ہو بھی چکا ہے۔ جنید کی جانب سے آئے مہمان تو ان کے ساتھ ہی رخصت ہو چکے تھے، جبکہ فریال کے ننیال والے اور باقی جاننے والے بھی موجود تھے۔ نکاح کے بعد کھانے کا دور چلنے لگا تھا۔ ماہرو ایک سائڈ پر چپ چاپ کھڑے فیروز کے پاس آئی تھی۔ وہ بہت محبت کرتی ہے آپ سے، اتنا تو وہ پوری زندگی بھی نہیں روئی ہوگی جتنا آپ کی محبت سے دستبردار ہونے اور خود کو کسی کے نام لگا دینے کے خوف سے روئی ہے۔ آپ نے اسے پہچانے میں تھوڑی سی غلطی کر دی۔ وہ بہت مثبت سوچ کی مالک لڑکی ہے، اسے ایسی باتیں افیکٹ نہیں کرتی، بلکہ آپ کے بارے میں جان کر اس کی محبت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، لیکن فی الحال کافی ناراض ہے آپ سے، کافی محنت کرنی پڑے گی آپ کو۔ ماہرو اسے فریال کی محبت کا بتاتی جہاں اس کا موڈ خوشگوار کر گئی تھی، وہیں فریال کی متوقع لڑائی کا سوچ وہ گہرا سانس بھر رہ گئی تھی۔ وہ یہ سب سے بڑی اور خونخوار لڑائی بھی ثابت ہو سکتی تھی۔ کچھ دیر بعد مہمانوں کو رخصت کرتے فیروز انہیں لیے باہر کھڑی گاڑیوں کے پاس آیا تھا۔ گارڈز پوری طرح الرٹ ان کے انتظار میں تھے۔ فریال اور ماہرو بیٹھنے والی تھیں جب فیروز کو ان کے سروں پر ریڈ ڈاٹ سا دکھائی دیا تھا۔ فیروز نے سیکنڈ کی دیر کیے بنا گارڈز کو الرٹ کرتے دونوں کو نیچے بٹھاتے خود سامنے آ گیا تھا، جب اسی وقت گولیاں چلنے لگی تھیں۔ نشانہ ماہرو تھی، مگر اس کے سامنے آ جانے کی وجہ سے یکے بعد دیگر 3 گولیاں فیروز کے وجود میں پیوست ہوئی تھیں۔ گارڈز نے بھی ان تک پہنچ کر ان کو کور کرنے میں لمحہ نہیں لگایا تھا اور دوسرے عمارت پر موجود دشمنوں کو مار گرایا تھا۔ ماہرو اور فریال سکتے کی حیثیت میں ہوش سے بیگانہ ہوتے خون میں لت پت فیروز کو دیکھ رہی تھیں۔ لمحوں کا کھیل تھا، اچانک کیا ہو گیا تھا وہ سمجھ نہیں پائی۔ خطرے کے باعث گارڈ نے انہیں جلدی سے گاڑی میں بٹھا کر فیروز کو دوسری گاڑی میں ڈالتے ہسپتال کی جانب روانہ کیا تھا۔ ہر دوسرے نیوز چینل پر چلتی اپنی بہن کی پریس کانفرنس دیکھ التمش شاک ہو چکا تھا۔ نصیر نے اسے کال کی تھی تو وہ تو عائشہ کو ہینڈل کر رہا تھا، مگر اس کے مسلسل ٹال مٹول کی وجہ سے عائشہ خود ہی فیضان چشتی کے رابطے کرنے میں کارنامہ سر انجام دے چکی تھی۔ عائشہ کی پریس کانفرنس میں فیضان چشتی کی پارٹی کے اہم رہنما اس کے ساتھ بیٹھے تھے۔ الیکشن میں کچھ دن باقی تھے، ابھی التمش کا امیج ڈاؤن کرنے سے بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا تھا، اس لیے فیضان چشتی نے یہ چال چلی تھی۔ وہ جانتے تھے التمش ٹوٹنے والا نہیں تھا، اس لیے وہ اس طرح اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے۔ عائشہ کانفرنس میں کچھ دیر بعد اسے ہمنا نے جوائن کرتے وہیں التمش کی پارٹی چھوڑ کر فیضان چشتی کی پارٹی میں جانے کا اعلان کیا تھا۔ ہمنا نے بھی التمش پر جھوٹے اور دھوکے باز ہونے کا الزام لگایا تھا۔ کوئی اور ہوتا تو شاید ان لوگوں کی بات پر یقین نہ کرتے، مگر التمش کی سگی بہن اور ہمنا جو کافی عرصے سے اس کے ساتھ کام کر رہی تھیں، ہر جگہ اس کے ساتھ دکھائی بھی دیتی تھی۔ ان دونوں کے منہ سے التمش کے خلاف کی جانے والی باتیں لوگوں کے ذہنوں پر اثر انداز ہوتی ہیں، اسے اس بارے میں
सोचने पर मजबूर कर गई थी। इनके मुताबिक कुछ तो ऐसा ज़रूर हुआ होगा कि अल्तमश की सगी बहन उसके खिलाफ बोलने पर आ गई। ईशा ने सरेआम अल्तमश पर कातिल होने का इल्ज़ाम लगाया था और ये भी बताया था कि पिछले 2 सालों से उसका भाई इसकी आवाज़ दबाता आया है, उसे इंसाफ लेने के लिए निकलने दिया था। अल्तमश फ़ोन ऑफ करने ही वाला था जब स्क्रीन पर माहिरू का नंबर जगमगाया। वो बिना एक सेकंड की देरी कॉल पिक कर गया था। दूसरी जानिब से फ़िरोज़ के हवाले से जो खबर सुनाई गई थी, अल्तमश के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी। उस पर एक साथ हमला किया गया था ताकि वो संभलने के काबिल ही ना रहे। ईशा और हमना के अमल से वो इमोशनली वीक हुआ था, मगर माहिरू को मरवाकर वो उसे इमोशनली और मेंटली तौर पर ख़त्म कर देना चाहते थे। लेकिन उसके सगे भाई से बढ़कर शख्स ने, जो हमेशा इस सिचुएशन में इसके साथ रहकर इसका पूरा सपोर्ट देता था, अपनी ज़िंदगी खतरे में डालकर अल्तमश की ज़िंदगी इसकी बीवी को बचा गया था। अल्तमश फौरी तौर पर हॉस्पिटल के लिए निकल गया था। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब देना से ज़्यादा उसके लिए फ़िरोज़ के पास होना ज़रूरी था। मिल गया सुकून, पड़ गई दिल में ठंड भाई के खिलाफ जाकर। पूरी दुनिया के सामने अपनी जान छिड़कने वाले भाई की इज़्ज़त की धज्जियां उड़ाकर, वो भी उसकी जानी दुश्मनों के साथ मिलकर। तौफ़ है तुम पर, शर्म महसूस हो रही है मुझे कि मैंने तुम जैसी बेटी की तरबियत की। मुझे खुद पर और अपनी तरबियत पर जी भर कर अफसोस हो रहा है। काश कि तुम मेरी बेटी ना होती तो आज मेरा दिल इतना दुखी ना होता। फिरदौस बेगम ईशा के घर में एंटर होते ही उसके सामने आन खड़ी हुई थी। मैं जानती थी मामा आपका रिएक्शन यही होगा। आज तक आप अपने बेटे के खिलाफ कुछ सुन ही नहीं पाई। आपको लगता है कि वो दुनिया में सबसे ज़्यादा परफेक्ट इंसान है, इससे तो कभी कोई गलती सरज़द हो ही नहीं सकती। मगर आपने मेरी बात सुनी हुई तो आज मुझे ये सब ना करना पड़ता। फिर वो ईशा भी खुद को ही डिफेंड कर रही थी। मेरा बेटा हमेशा ठीक था और रहेगा। उसने तुम्हारे शोहर को मारकर कुछ गलत नहीं किया। उस जैसे मुल्क फरोशों की कोई जगह नहीं है हमारे मुल्क में। आप ही कैसी है आपकी सोच? भैया ने आपको बताया था कि आपका शोहर अच्छा इंसान नहीं है। माहिर वाले वाक़े के बाद उन्हें शक पड़ चुका था। उन्होंने आपको कितना बाज़ पर रखा था उस शख्स शादी के लिए, मगर आप नहीं मानी। उस शख्स की वजह से दिन रात न जाने कितनी मौत की गोलियां उजड़ रही थीं। घर तबाह हो रहे थे। अगर भैया वो कदम ना उठाते तो आज आपका शोर बुराई को न जाने कितने पैमाने पर बढ़ा चुका होता। फिज़ा भी वहाँ आकर ईशा को अच्छे से आईना दिखा गई थी। अपनी माँ और बहन की बातें ईशा बर्दाश्त नहीं कर पाई और खामोशी से अपने रूम की जानिब वॉकआउट कर गई थी। मुलाज़िमा हुस्ना बेगम कहने पर उसे बुलाकर नीचे ले गई थीं। फूफो जान प्लीज़, हम ये सब देखने की हिम्मत नहीं रखते। इब्रार भाई ने जो ज़ाकवान के साथ किया वो मंज़र हमारी निगाहों में कैद होकर रह गया है और आज पहले दिन जैसी अज़ियत का शिकार करता है। हम अब वैसे ही ज़ाकवान को इब्रार भाई के साथ करते नहीं देख सकते। मासूरा भीगी आंखों से उनसे मुखातिब हुई थी। बेटा, अभी तक अपने शोहर को ठीक से पहचान नहीं पाई आप? हुस्ना बेगम उसकी भीगी आंखें साफ करते बोली। इतनी मोहब्बत करने वाला शोहर मिला है, फिर भी उस पर एतबार नहीं कर पाई। सिद्रा बेगम भी उसे कंधे से थामती नरमी से बोली थी। उन्हें भी अपनी गलती का एहसास हो चुका था और ये मासूम और नादान सी लड़की उनकी नफ़रत के काबिल बिल्कुल भी नहीं थी। मासूरा अब भी उनकी बात समझने से अनजान थी। वो लोग भला इतने यकीन से ज़ाकवान के बारे में कैसे कह सकती थीं? क्या तुम अपने हिस्से की सज़ा भुगतने से पहले कुछ कहना चाहते हो? ज़ाकवान ने बंदूक अनलॉक करते उसके सर पर तानी थी। मैं अपनी बहन से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मगर उसके सामने जाने की हिम्मत नहीं रखता। अगर हो सके तो अपने शर्मिंदा भाई की आखिरी बात इस तक पहुँचा देना। मैंने हमेशा बहुत ज़्यादती की है उसके साथ, शायद ये भी आज भी ना बोलता, मगर जब मौत सर पार आन पहुँची तो सारी अकड़ धरी की धरी रह गई है। अबरार अपना ही मजाक बनाता हंसा था। उस दिन जोश में आकर उसने ज़ाकवान पर गोलियां तो चला दी थीं, मगर उसके बाद अपनी जान बचाने के लिए जिस तरह इतने टाइम से इसने फरार इख्तियार किए रखा था, उसके लिए बहुत तकलीफ दे था। एक कमरे में बंद रहकर तन्हाई की सोबतें काटना इंतहा कितना अज़ियतनाक था, इसके से बहुत अच्छे से एहसास हो चुका था। वो जो कैद 1 डेढ़ महीने नहीं काट पाया था, इसकी बहन पूरी ज़िंदगी कैसे काटती, और वो जिसकी फुप्पो आज तक सहती आई थी। इंसान हमेशा दौलत और ताकत के नशे में चूर इर्द गिर्द के लोगों की तकलीफ़ों और अज़ियतों का ख्याल नहीं करता, लेकिन जब वही सब उसको अपने लिए बर्दाश्त करना पड़ते तो सारे कसबल निकल आते हैं। इब्रार की बात सुनकर मासूरा का चेहरा पूरी तरह से भीग गया था। उसकी आंखें बिल्कुल धुंधला गई थीं। ज़ाकवान अपना पिस्टल उसके माथे पर रखने करीब आया था। मासूरा के मुंह से बेख्तियार हिचकी निकली थी, जो ज़ाकवान रब्बानी और इब्रार के कानों तक बासानी टकराई थी। ज़ाकवान ने नज़र उठाकर हाशिम रब्बानी और फजल रब्बानी की जानिब देखा था, जो पूरी तरह से फ़ैसला उस पर छोड़े खड़े थे। सागवान ने तो फैसला पहले से ही कर रखा था और अब के इब्रार के अल्फाज ने उसके किए गए फैसले पर मुहर लगा दी थी। इब्रार गिलानी, माफ़ करता हूँ मैं तुम्हें, अपनी बीवी के सदके माफ़ किया मैंने तुम्हें। तुम मासूरा के भाई हो, तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाने पर अजियत में वो भी रहेगी, जो कि मैं किसी कीमत बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुमने जो मेरे साथ किया, मैं इसके लिए तुम्हें माफ़ करता हूँ। इसके बाद की तुम्हारी चॉइस है, दुश्मनी रखो या दोस्ती, मैं दोनों निभाने के लिए तैयार हूँ। ज़ाकवान गन वापस लॉक करता अपने आदमी की जानिब उछाल गया। वो इब्रार से बदला लेकर मासूरा की आंख में आंसू नहीं देख सकता था। ज़ाकवान के अल्फाज इब्रार को बुरी तरह शॉक में मुब्तला कर दिया था। मासूरा का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं था। इस यकीन नहीं आ रहा था कि ज़ाकवान इसकी खातिर इब्रार को माफ़ कर देगा।
ذاکوان اپنا فیصلہ سناتا خاموشی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ ابرار شرمندگی کی عمیق گہرائیوں میں اتر چکا تھا۔ ذاکوان نے اسے جان سے نہیں مارا تھا، مگر اس کے منہ پر اپنے اعلیٰ ظرفی سے ایسا تمانچہ مارا تھا کہ وہ پوری زندگی ذاکوان کے سامنے سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، میرا ذاکوان سب سے مختلف ہے۔ وہ دشمنیاں بنانے کی وجہ سے خود کو غیرت مند مرد نہیں سمجھتا، بلکہ انہیں ختم کرنا ہی اصل غیرت کی نشانی ہے اس کے لیے۔ حسنہ بیگم حیران پریشان کھڑی معصورہ کو اپنے ساتھ لگاتے مسکرا کر بولی تھیں۔ معصورہ کی آنکھیں تشکر کے مارے مزید بھیگ چکی تھیں۔ وہ اپنے رب کا جتنا بھی شکر ادا کرتی کم تھا۔ فیروز کی حالت کافی سیریس تھی۔ فریال کا رو رو کر برا حال تھا۔ وہ تو ابھی اپنی محبت مل جانے کی خوشی بھی نہیں منا پائی تھی کہ قسمت نے اسے ایک نئے دورائے پر لا کھڑا کیا تھا۔ ماہرو اسے سنبھالتی ہلکان ہو گئی تھی۔ فریال کی تکلیف اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ اسے اپنا آپ فریال کا مجرم لگنے لگا تھا۔ التمش بھی خبر ملتے ہی وہاں پہنچ چکا تھا۔ اس کی آنکھیں سب ضبط کی شدت سے سرخ ہو رہی تھیں۔ اس نے ماہرو کو عشاء کی پریس کانفرنس کا بتا کر مزید پریشان نہیں کیا تھا۔ فیروز کا آپریشن جاری تھا، اس کا خون کافی بہہ گیا تھا، جس کی وجہ سے اس کی حالت تشویشناک تھی۔ فیروز کی ہر بڑھتی گھٹتی سانس کے ساتھ انہیں اپنی سانس جاتی محسوس ہو رہی تھی۔ ماہرو کو بار بار قیوم سر کی کال اور میسیجز آ رہے تھے، جسے وہ اگنور کرتی رہی تھی، مگر ان کے ایک میسیج میں التمش کا نام دیکھ ماہرو نے وہ میسیج اوپن کیا تھا۔ میسیج پڑھ کر سائٹ پر جاتے اس نے فوراً قیوم سر کو کال ملائی تھی۔ انہوں نے پریس کانفرنس کے حوالے سے جو انکشاف کیا تھا، ماہرو کو اپنے تن بدن میں شعلے بھڑکتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ وہ ان دونوں کو چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھتی تھی، جس نے کامیابی کے اتنے قریب آ کر ایک بار پھر اس کے شوہر کی ساکھ تباہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ جیسے ہی کال سن کر واپس آئی، فیروز کا آپریشن کامیاب ہونے کی خبر اس کے اعصاب سے کافی حد تک بوجھ ہٹا گئی تھی۔ 1 گھنٹے بعد فیروز کو پرائیویٹ روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ التمش اور ماہرو دونوں نے فریال کو اس سے ملنے کے لیے پہلے بھیجنا چاہا تھا، مگر وہ صاف انکار کر گئی تھی۔ یہ فیروز سے شدید ناراضگی کا اظہار تھا۔ پہلے ہی وہ اس کے لیے رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی اور اب اس سے ملنا نہیں چاہتی تھی۔ التمش فیروز کی جانب سے پوری تسلی کرتا پارٹی کی بلائی ہنگامی میٹنگ کے لیے نکل گیا تھا۔ اتنی دیر سے اس نے خود کو بہت کمپوز کر رکھا تھا، ورنہ اس کے اندر جو آندھی طوفان چل رہے تھے وہی اس سے واقف تھا۔ فیروز اس وقت فل سیکورٹی میں تھا۔ ماہرو فریال کو فیروز کے پاس جانے کی کہتی خود بھی گارڈز کے ہمراہ اپنے آفس کے لیے نکل گئی تھی، جہاں قیوم سر اور اس کی ٹیم اس کی منتظر تھی۔ اس کے اور التمش کی وجہ سے اس کے چینل کو بہت فائدہ ہوا تھا۔ ٹاپ 20 کی رینکنگ سے نکل کر ٹاپ 3 میں پہنچ چکا تھا، مگر قیوم سر اب التمش ایدان کو پورے دل سے سپورٹ کرنا چاہتے تھے۔ وہ لوگ اس وقت باقی میڈیا چینلز کی طرح اپنا کاروبار چمکانے اور فیضان چشتی کی جانب سے ملنے والی بھاری رشوت سے اپنے ملک کے آگے اپنا ضمیر بیچنے کے حق میں نہیں تھے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر جگہ پیسے اور اپنے مفاد کے لیے کام کیا جائے، کیونکہ انسان اس کام میں وقتی طور پر کامیاب تو ہو جاتا ہے، مگر اس کے پاس ضمیر کی مار سہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ مس ماہرو، ہم نے پچھلے تمام ریکارڈز چیک کیے ہیں۔ ان سب میں التمش ایدان کے بہنوئی حسن صدیقی کے حوالے سے کئی کیسز سامنے آئے ہیں۔ IG صاحب اس معاملے میں ہماری پوری مدد کرنے کو تیار ہیں۔ اگر ہم ان سب کیسز اور اس دور میں حسن صدیقی کی پھیلائی جانے والی تباہی کے بارے میں ایک ہموار طریقے سے یہ بات عوام کے سامنے رکھیں تو مجھے پورا یقین ہے ہم عوام کے ذہنوں میں التمش ایدان کے لیے پھیلائے ہوئے زہر کو نکال سکتے ہیں۔ قیوم صاحب اس کے آنے سے پہلے اپنی ٹیم کے ساتھ اچھا خاصا کام کر چکے تھے۔ وہاں موجود AIG جو التمش کے حق میں ہی تھا، ان کی فون کال پر حسن صدیقی کے خلاف موجود تمام ریکارڈ لیے حاضر ہوا تھا۔ پولیس ریکارڈ اس طرح میڈیا میں دینے کی اجازت نہیں تھی، مگر کیا ہم یہ یوز کر سکتے ہیں؟ اس سے تو آپ کو کوئی پرابلم فیس کرنی پڑ سکتی ہے۔ ماہرو اپنے کام کے لیے کسی اور کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ آپ بے فکر ہو کر عوام کے سامنے پیش کریں اسے، بعد میں جو ہوگا میں دیکھ لوں گا، مگر اس وقت التمش ایدان کو امید لوگوں کی نظروں میں بہتر کرنا بہت ضروری ہے۔ ماہرو ان سب کی التمش کے لیے اتنی محبت دیکھ دل سے مشکور ہوئی تھی۔ التمش ایدان اپنے پختہ ارادوں اور نیک نیتی کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں گھر کر چکا تھا۔ فیضان چشتی چاہے جتنا بھی ہاتھ پیر مار لیتا، التمش ایدان کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا۔ ماہرو اپنی پوری تیاری کے ساتھ اپنے شوہر کے حق میں لڑنے جنگ میدان میں اتر آئی تھی۔ اس نے اپنی کانفرنس میں تمام نیوز چینلز والوں کو بلوایا تھا، ان کو بھی جو التمش کے خلاف بک چکے تھے۔ اس کی کانفرنس لائیو ہر نیوز چینل پر چلائی جا رہی تھی۔ اپنی پارٹی کے ساتھ میٹنگ میں مصروف التمش تک بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی۔ وہ اسکرین پر بیٹھی اپنی شیرنی آنکھوں میں اس کے دشمنوں کو شکست فاش کرنے کا عزم لیے بیٹھی تھی۔ مس ماہرو، آپ کو کیا لگتا ہے آپ اپنی سوری میرا مطلب التمش ایدان کو ڈیفینڈ کر پائیں گی، جو کہ پوری دنیا کے سامنے اپنے بے گناہ بہن نوئی کا قتل ثابت ہو چکے ہیں؟ ظلم طاقت کے پیچھے چھپتا نہیں، ایک دن سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ ماہرو کچھ بولنے سے پہلے اس کے عین سامنے بیٹھا مخالف چینل کا رپورٹر اسے استہزائیہ نظروں سے دیکھتے گہرا طنز کر گیا تھا۔ ان کا ارادہ سوالوں کی بوچھاڑ کر کے پہلے ہی ماہرو کو مینٹلی اتنا ویک کر دینا تھا کہ وہ اپنے ارادے میں کامیاب ہی نہ ہو پائے۔ وہ ماہرو ابنو سے اچھی طرح واقف تھے کہ وہ اپنے الفاظ میں کتنی نڈر اور بے باک تھی۔ لفظوں سے کھیلنا اس کا کام تھا۔ جو بڑے بڑے سرماؤں کو للکارنے سے باز نہیں آئی تھی تو پھر آپ کیسے پیچھے ہٹتی جب بات اس کی شوہر کی تھی؟ اس لیے اس کے مخالفین اسے روکنا چاہتے تھے۔ یہ کانفرنس فیضان چشتی کو ایک بار پھر دھول چٹا سکتی تھی۔
آپ किस बिना पर उनको कातिल कह रहे हैं? क्या आपके पास कोई सबूत है? अगर सबूत है तो पेश करें, क्योंकि मुझे नहीं लगता अल्तमश केदान की किसी भी मामले में कोई गलती है। मैं ये साबित भी कर सकती हूँ। अगर आप ये साबित नहीं कर सकते तो मेरे सामने दोबारा अल्तमश केदान को कातिल मत कहिएगा, क्योंकि इसके बाद मेरी तरफ से मिलने वाला जवाब शायद आपको पसंद ना आए। माहिर ने बहुत तहम्मुल से जवाब दिया था। मैं अल्तमश केदान के बारे में कुछ भी कहने से पहले एक बार हसन सिद्दीकी के बारे में आप सबको बताना चाहती हूँ। वो कौन थे, इनका क्या कसूर था और उनका क्यों मारा गया, वो किसने मारा? माहिर अल्लाह को याद करती बात का आगाज़ करते बोली। आज तक वो हमेशा अल्तमश के खिलाफ ही बोली थी, इस पर गलत इल्ज़ाम ही लगाए थे, मगर आज वो सच का साथ देते अपने शोहर के बारे में बोलने जा रही थी। उसके दिल की धड़कनें तेज़ हुई थीं, मगर जब इसने बोलना शुरू किया फिर वो रुकी नहीं। ना ही उसे कोई रोक पाया। इसने ना सिर्फ हसन सिद्दीकी का असल चेहरा सामने लाया था, बल्कि वो अल्तमश की अपनी आवाम के साथ ईमानदारी भी वाज़ह कर गई थी। अल्तमश ने हसन सिद्दीकी को पुलिस मुकाबले में मरवाया था, जिस वजह से अल्तमश पर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं बनता था। ना ही उसने कानून को हाथ में लिया था और ना ही अपने बहनोई के इतने बड़े जुर्म को बाकी करप्ट सासों की तरह छुपाने की कोशिश की थी। तमाम सच्चाई, सबूत और गवाहों समेत मैं आपके सामने रख दी है। अब ये अवाम पर है कि वो अल्तमश शेदान जैसे ईमानदार और इंसाफ पसंद शख्स को अपने लीडर के तौर पर चुनना चाहते हैं, जिसका कानून और रसूल सबके लिए बराबर है, चाहे वो उसका कोई करीबी रिश्ता हो या कोई आम गरीब शहरी। या ऐसे लोगों को अपना लीडर बनाना चाहते हैं तो जो सिर्फ अवाम को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। उनके लिए अवाम ज़मीन पर रेंगती बेज़रर सी मखलूक से ज़्यादा कुछ नहीं है। आप अपना मुस्तकबिल कैसा चाहते हैं ये आपके हाथ में ही है। माहिरू अपनी बात ख़त्म करती उठ गई थी। इसने जिस तरह से सारी बात लोगों के सामने रखी थी, सामने बैठे रिपोर्टर्स भी दोबारा कोई सवाल नहीं कर पाए थे। सामने बैठे लोगों में जो भी इल्तमश के सपोर्टर्स थे वो सब मुतासिर कर नज़रों से माहिरू की जानिब देख रहे थे। सर, मैम ने तो माहौल ही बदल दिया। कितने अच्छे से उन्होंने ना सिर्फ आप पर लगाए जाने वाले सारे इल्ज़ामात हटा दिए, बल्कि आपकी शख्सियत के जो पहलू सामने लाई हैं उसने तो लोगों की सोच तब्दील कर दी है। अब पहले से भी भारी तादाद में लोग सपोर्ट कर रहे हैं हमें। अल्तमश के साथ बैठे पार्टी रहनुमाओं में माहिरू से बहुत मुतासिर हुए थे। वो सब तो अल्तमश पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात की वजह से सर पकड़ कर बैठ गए थे, मगर माहिरू ने कुछ घंटों में ही दुश्मनों की साजिश उन पर पलट दी थी। अल्तमश ने फ़ख्रिया नज़रों से अपनी शेरनी की जानिब देखा था, जो इस पर लगे इल्ज़ाम ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। अल्तमश शेदान की वाइफ हैं, उनकी टक्कर की तो होंगी ही। अब की बार एक खातून रहनुमा ने स्क्रीन पर बार बार दिखाई जाती माहिरू को सताइशी नज़रों से देखते कहा था। अल्तमश ने अपने ऑफिस में दाखिल होते माहिरू का नंबर डायल किया था। थैंक्स माय लव। अल्तमश ने उसकी कॉल पिक करते ही पहला जुमला यही अदा किया था। दूसरी जानिब माही के होंठों पर नहायत खूबसूरत मुस्कुराहट फैल गई थी। वो अपनी कामयाबी पर बहुत खुश थी। सॉरी, ये रूखा फीका थैंक्स कबूल नहीं है मुझे। माहिरों ने इसकी नकल उतारते अपना लहजा भारी करते जवाब दिया था। अल्तमश इस बात को सुनता अपना जानदार कहकर नहीं रोक पाया था। अपनी बात पर कायम रहिएगा जाने अल्तमश, मैं तो पूरे दिलो जान से शुक्रिया अदा करने को तैयार हूँ। अल्तमश की मोहब्बत भरे मखमूर खानी खेज लहजे पर माहिरों के होंठों पर शर्मगी मुस्कुराहट फैल गई थी। मासूरा रूम में आती शिद्दत से ज़ाकवान का इंतज़ार करने लगी थी। उसका बस नहीं चल रहा था, अभी मर्दान खाने में उसके पास चली जाती, जो हर बार एक नए अंदाज में उसे मोतबर कर देता था। ज़ाकवान रबानी ने से ठीक कहा था कि वह उसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर देगा, मगर वो तो ज़ाकवान की मोहब्बत नहीं इश्क में गिरफ्तार हो चुकी थी। मासूरा को यकीन नहीं आता था कोई इतना अच्छा कैसे हो सकता था, इतने सच्चे दिल मोहब्बत कैसे कर सकता था। ज़ाकवान रबानी ने उसे भी बिल्कुल बदल कर रख दिया था। मासूरा बेड पर बैठी उन्हीं सोचों में गुम थी जब ज़ाकवान अंदर दाखिल हुआ था। ज़ाकवान फ़ोन पर बात करता मसरूफ़ सा सोफ़े की जानिब बढ़ा था जब मासूरा ऐन उसके रास्ते में आन खड़ी हुई। ज़ाकवान ने मुस्कुराती नज़रों से उसकी जानिब देखा था। वो साथ बात करने भी में मसरूफ़ था। मासूरा कुछ लम्हे बगौर इसे देखते रहने के बाद एड़ियों के बल ऊपर होती इसके माथे पर बोसा दे गई थी। ज़ाकवान के लबों पर बहुत ही दिलकश सी मुस्कुराहट बिखर गई थी। मासूरा ने पीछे होना चाहा था, मगर ज़ाकवान ने उसके गिर्द बाजू हमाइल करते रोक दिया था। मासूरा ने भी मज़ाहमत नहीं की थी। अब वो इन मजबूत बाहों का हिसार तोड़ने का सोच भी नहीं सकती थी। सारी ज़िंदगी इन पनाहों में ही गुजारना चाहती थी। मासूरा बगौर कितने ही लम्हे इसके वजीह दिलकशी भरे नखूश को घूरे गई थी। उसे इस पर बेख्तियार बहुत प्यार आया था। वो न सिर्फ दिल का बहुत खूबसूरत था, बल्कि उसका ज़ाहिर और बातिन दोनों भी बेमिसाल खूबसूरती रखते थे। मासूरा ने अब की बार होंठ उसकी ठोड़ी पर रखे थे और फिर बारी बारी उसके दोनों गालों को छुआ था। ज़ाकवान जो फ़ोन पर बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा था, अपनी बीवी की वारफतगियों ने अब भुला दिया था उसे, जो इस बात से शायद पूरी तरह से वाकिफ़ नहीं थी कि इन छोटी छोटी गुस्ताखियों का अब क्या नतीजा मिलने वाला था उसे। ज़ाकवान फ़ोन ऑफ करता सोफ़े पर उछाल गया था। अच्छा, तो हमारी बेगम साहिबा को आज हम पर बहुत प्यार आ रहा है। ज़ाकवान ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाइल करके उसे सीने से लगाए ऊपर उठाते बोला, जिसकी वजह से मासूरा का चेहरा उसके चेहरे के बेइंतहा करीब हो गया था। आज सिर्फ हमारे प्यार करने का दिन है, अब कुछ नहीं कर सकते। मासूरा इसके खतरनाक तेवर देख उससे पहले ही वार्न करते बोली। अच्छा, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं, तुम्हारे इस प्यार से मेरा पेट तो बिल्कुल नहीं भरेगा। ज़ाकवान इसे पूरी तरह अपने इशार में जकड़े आज किसी किस्म की मोहलत के हक़ में नहीं था। यार, कभी कोई और लिपस्टिक भी लगिया करो, इसका टेस्ट बिल्कुल भी नहीं अच्छा। ज़ाकवान उसकी नाजुक पंखुड़ियों को छूता मानी खेजी से बोला था, जबकि मासूरा इसकी बात का मफहूम समझती शर्म से दोहरी हुई थी। आप
मासूरा ने इसे कुछ कहना था, मगर ज़ाकवान ने उसके होंठों को नरमी से छूता पीछे हुआ था। ये मीठा नशा बन चुके हैं मेरे, ऐसा नशा जो दिन ब दिन बढ़ता, मेरे सर चढ़ता, मुझे अपना आदी बना रहा है। क्या अपने दिल की इस मलका को अपनी मोहब्बत में फूल-फूल भिगोने की इजाज़त है मुझे? ज़ाकवान ने हक रखने के बावजूद इससे इजाज़त मांगी थी इसे छूने की। ज़ाकवान रब्बानी इस मुकाम पर भी इसे मोतबर कर गया था। मासूरा की आंखों से आंसू बह निकले थे। वह इस बात में जवाब देती ज़ाकवान के सीने से लगी थी। ज़ाकवान ने भी किसी कीमती मता की तरह इसे अपने अंदर समो लिया था। हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। मासूरा ने हल्की सरगोशी की थी। इसकी बात सुन ज़ाकवान मज़ीद खुलकर मुस्कुरा दिया था। जब मासूरा ने उसके होंठों का लम्स अपनी गर्दन पर महसूस करती जी जान से लरज़ उठी थी। उसने ज़ाकवान की शर्ट मुट्ठियों में दबोच रखी थी। ज़ाकवान ने हाथ बढ़ाकर उसका जूड़ा भी पूरा खोल दिया था, जिससे इसका चेहरा मासूरा के बालों में बिल्कुल छुप गया था। ज़ाकवान रब्बानी कभी किसी का इतना असीर बन जाएगा, मैंने कभी सोचा ही नहीं था। मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसी हस्ती भी आएगी जिसका मुझे सोते जागते उठते बैठते हर वक्त ख्याल रहेगा, जिसकी ज़रा सी तकलीफ़ मुझे तड़पा देगी, जिसकी आंख से गिरे आंसू मुझे मेरा दिल चीरते महसूस होंगे। ज़ाकवान इसे अपने लम्स के साथ साथ अल्फाज से भी मोतबर कर रहा था। ज़ाकवान ने इसे थाम कर मुकाबिल खड़ा करते इसका शर्म व हया से सुर्ख पड़ता चेहरा मारूफतगी से देखा था। मासूरा ने घनीरी पलकों की हया से बाहरी झालर उठाना मुश्किल हुआ था। इसका पूरा वजूद ज़ाकवान की दहकती गुर्बत पर कांप रहा था। वो इस वक्त बिना दुपट्टे के स्याह नेट के फ्रॉक में खड़ी अपने दिलकश वजूद की वाज़ेह होती रानाइयों के साथ ज़ाकवान रब्बानी को बहकाने का पूरा सामान की हुई थी। आई एम सॉरी, हमने हमेशा आपको गलत समझा, हम आपके बहुत गुनाहगार हैं, हमें माफ़ कर दीजिए। मासूरा के अंदर का गिल्ट कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था, मगर ज़ाकवान ने उसकी बात कंप्लीट होने से पहले उसके होंठों पर हाथ रखकर खामोश करवा दिया था। मेरी जान, बस बहुत हो गया। तुम्हारी इतनी गलती नहीं थी जितनी बार तुम माफ़ी मांग चुकी हो। मेरी नाराज़गी का रीज़न सिर्फ तुम्हारा मुझसे दूर जाना था। तुम्हारी दूरी में किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए अपनी जान की परवाह किए बिना तुम्हें वहाँ लेने पहुँच गया। गलती सिर्फ तुम्हारी नहीं, मेरी भी थी। मुझे तुम्हारा सारा सच बता देना चाहिए था। अचानक इतनी बड़ी सच्चाई मेरे सामने आती तो शायद मैं भी ऐसे ही रिएक्ट करता। लेकिन मैं सिर्फ तुम्हें एक बात कहना चाहूँगा, चाहे आगे कुछ भी हो, मुझसे जितना भी नाराज़ रहो या गुस्सा क्यों ना हो, मुझे कभी छोड़ कर नहीं जाओगी। बस ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता मैं। ज़ाकवान उसकी पेशानी पर महर अकीदत ज़ब्त करता मोहब्बत से बोला था, जिसके जवाब में मासूरा होले से मुस्कुरा दी थी। ज़ाकवान ने उसे फ़हीम के हवाले से सारी हकीकत भी खोलकर बता दी थी। फ़हीम पर जो भी इल्ज़ाम लगाए गए थे वो सब सच थे, मगर उसके गुनाहों की सज़ा का हकदार भी वही था। ज़ाकवान अपने दादा की रेपुटेशन ख़राब नहीं करना चाहता था और साथ ही इस वक्त उसकी अवलीन तरजीह मासूरा को उस रस्म की भीड़ चढ़ाने से बचाना था। उसके पास वक्त बहुत कम था, इसलिए उसने एक तीर से दो शिकार करने चाहे थे। इसने हर एक को अपने गेम प्लान में ऐसे उलझाया था कि इब्रार खुद भी हैरान हुआ था कि क्या वाकई इसने फ़हीम का कत्ल तो नहीं कर दिया। ज़ाकवान ने अपने आदमी के ज़रिए इब्रार तक इत्तला पहुंचाकर एक प्लानिंग से उसे वहां बुलाया था। उसने अपने गार्ड्स को सिर्फ खुद को डिफेंड करने और उन पर जानलेवा वार करने से मना किया था। इब्रार के अंदर दाखिल होने से पहले ही ज़ाकवान का आदमी फ़हीम पर हमला करता वहाँ के खुफिया रास्ते से निकल गया था। बहुत ही सफाई से सारे इल्ज़ामात इब्रार पर लगाकर उसे बुरी तरह फंसा दिया था। जिस इल्ज़ाम से जाने के बावजूद वो नहीं निकल पाया था, और ज़ाकवान के बने बनाए प्लान के मुताबिक ज़ोहेब गिलानी को अपनी रस्म ख़त्म करते मासूरा का निकाह उससे कर दिया था। मासूरा उसके सीने पर सर रखते उसकी सारी बातें सुन रही थी। ज़ाकवान ने जो भी किया था पूरी खलूस नीयत से किया था। आपसे एक बात पूछनी थी। जी मेरी जान, पूछे। ज़ाकवान उसे जवाब देता उसके साथ दिल पर झुका था। उसका शिद्दत भरा लम्स मासूरा की धड़कनें बढ़ा देता। क्या हुआ, क्या पूछना था? ज़ाकवान इसकी बोलती खुद ही बंद करता आप शौकी से बोला था। आप जब तक शराफत का मुज़ाहरा नहीं करेंगे मैं भला कैसे पूछ पाऊंगी? मासूरा से घुरे खफी से बोली। इतने वक्त जो शराफत का मुज़ाहरा किया है वही मेरी पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है, अब मज़ीद की उम्मीद तो रखना ही मत। ज़ाकवान की निगाहें अब इसके गुलाबी फूले सेहतमंद गालों पर थीं। मासूरा इसके इरादे समझती उसके होंठों पर हथेली जमा गई। उस दिन जब हमारी पहली मुलाकात हुई थी शहर जाते वक्त, हमारे बेहोश होने पर आपने हमें। मासूरा को हमेशा से ये बात खटकती रही थी। उसे बानो की कही बात पर यकीन नहीं आया था। इसने मासूरा की हथेली होंठों से हटाते उस पर बोसा देते उसे गदासपन महसूस किया था। बताऊँ मैंने उस दिन क्या किया था? ज़ाकवान उसके सुर्ख माइल गालों को छूता उसकी हया से बोझल आंखों में घूरते हुए बोला। मुझे डिस्टर्ब तो तुमने उस दिन ही कर दिया था जब फ़ोन करके मुझ पर होने वाले हमले से आगाह किया था, और रही सही कसर उस दिन वाली मुलाकात ने पूरी कर दी। तुम बेहोश होकर नीचे गिरी थी, मुझे तुम्हारे पर्दे का पूरा ख्याल था, मगर बानो की चीख से मैं ज़्यादा देर अपने दिल को लापरवाह नहीं रख पाया और मैंने इसी तरह अपनी बाहों में उठाकर तुम्हें गाड़ी में डाला था। ज़ाकवान ने बात के इख्तिताम पर पूरी तवज्जो से अपनी बात सुनती मासूरा को बाहों में उठा लिया था। मासूरा को संभलने का मौका ही नहीं मिला था। ज़ाकवान उसे उठाए बेड की जानिब बढ़ा था और बहुत ही नरमी से लाकर बेड पर लेटा दिया था। ज़ाकवान मासूरा को अपनी सांसें रुकती ही महसूस हुई थीं। उसकी जर्द पड़ती रंगत देख ज़ाकवान की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। तो तुम मुझसे ऐसे खौफज़दा हो रही हो जैसे मैं कोई वैम्पायर हूँ और तुम्हारा खून पीने का इरादा रखता हूँ।
آپ کسی ویمپائر سے کم بھی نہیں ہیں، معصورہ اس کی فردیوں پر گھبرا کر بولی تھی۔ تو پھر آج اس ویمپائر کا اصل روپ دیکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ میری جان۔ ذاکوان ہاتھ بڑھا کر لیپ آف کرتا اسے کچھ کہنے کے لیے پھڑپڑاتے لبوں کو اپنی مزید گرفت میں لے گیا تھا۔ معصورہ نے لرزتی پلکوں کی گہری آرزوؤں پر گراتے ہوئے آنکھیں موند لی تھی۔ اتنے ٹائم اس نے اس شخص کو اس کے حق سے محروم رکھا تھا، اسے بھی تڑپایا تھا اور خود بھی تڑپتی رہی تھی، مگر آج ان مضبوط باہوں کا محبت اور شدت بھرا احسار ملتے ہی وہ آسودگی سے اس میں سمٹ گئی تھی۔ فیروز کچھ دن ہاسپٹل میں رہنے کے بعد اپنے گھر میں شفٹ ہو چکا تھا۔ جب تک وہ ہاسپٹل میں رہا تھا اس کے جاگتے وقت فریال ایک بار بھی اس کے سامنے نہیں آئی تھی اور نہ ہی اسے مخاطب کیا تھا۔ جب وہ دوائیوں کے زیر اثر سو رہا ہوتا تھا تب فریال اس کے پاس ہی ملتی بھی نہیں تھی، پوری پوری رات جاگ کر اس کے پاس بیٹھ کر گزار دیتی تھی۔ فیروز کو یہ بات نرس سے ہی پتہ چلی تھی۔ وہ کئی بار فریال کو بلوا چکا تھا مگر وہ اس سے بہت سخت ناراض تھی۔ فیروز نے بہت پہلے ایک پوش علاقے میں اپنا ذاتی بہت ہی خوبصورت لوکیشن فلیٹ خریدا تھا۔ زیادہ تر وہ التمش کے ساتھ ہی رہتا تھا مگر جب کبھی تنہا رہنا چاہتا تو یہیں آ جاتا تھا۔ فریال سے نکاح کے بعد اس نے ملازم کہہ کر فلیٹ اچھے سے فریال کے شان شان سیٹ کروا دیا تھا، مگر اس اچانک ہونے والے حادثے نے اس کی ساری آرزوؤں پر پانی پھیر دیا تھا۔ فریال نے یہاں پر بھی یہی کیا تھا کہ اس کے سامنے آنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ فیروز کو کندھے اور کمر میں گولیاں لگی تھیں مگر وہ تیزی سے ریکور کر رہا تھا۔ وہ التمش کے سب سے اہم وقت میں اس کے ساتھ ہونا چاہتا تھا لیکن التمش نے اسے سختی سے آرام کرنے کا بولا تھا۔ پہلے فیروز التمش کا احسان مند سمجھتا تھا خود کو، مگر اب فیروز نے التمش کی مائی روح کو محفوظ رکھ کر اس پر زندگی کی سب سے بڑا احسان کر دیا تھا جو وہ کبھی نہیں اتار سکتا تھا۔ فریال فیروز کی التمش سے وہی بات سن چکی تھی، اسے فیروز پر مزید غصہ آیا تھا کہ اسے اس وقت بھی اپنی صحت کی پرواہ نہیں تھی۔ فیروز کو بھی تھوڑی دیر پہلے ملازم دوا دے کر گیا تھا۔ فریال یہی سمجھی تھی کہ روز کی طرح آج بھی وہ دوا لے کر سو چکا ہوگا، مگر آج فیروز کے ارادے کچھ اور ہی تھے۔ آج وہ اسے اتنی آسانی سے فرار نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ فریال فیروز کے قریب آئی تھی، کچھ دیر کھڑے رہ کر اسے دیکھنے کے بعد اس پر کمبل درست کرتی پلٹنے ہی والی تھی جب اس کی کلائی فیروز کی گرفت میں قید ہوئی تھی۔ اسے جاگتا پا کر فریال کا دل زور سے دھڑک اٹھا تھا۔ ہاتھ چھوڑے میرا، فریال مڑے بولی۔ چھوڑنے کے لیے تو بالکل بھی نہیں پکڑا۔ فیروز نے اس کی کلائی کو ہلکا سا جھٹکا دیتے اس کا رخ اپنی جانب موڑا تھا۔ پکڑا نہیں ہے، زبردستی پکڑایا گیا ہے آپ کو، فریال نروٹھ لہجے میں بولی تھی۔ اس نے نگاہیں ابھی بھی جھکا رکھی تھیں۔ اور کیا کیا غلط فہمی پال رکھی ہے میرے بارے میں؟ اس طرح چپتی کیوں پھر رہی ہو؟ ایک بار یہی ساری کہہ دو۔ فیروز اسے اپنی جانب کھینچ چکا تھا کیونکہ وہ اس کی جانب دیکھنے کو تیار ہی نہیں تھا۔ دور رہیں مجھ سے، آپ کا زخم ہرٹ ہوگا۔ تم سے دور رہنا میرے درد کا باعث ہے، قریب آنا نہیں۔ فیروز اس کمر میں بازو حمائل کرتا اس کے چہرے پر اپنی گرم سانسیں چھوڑتا محبت بھرے لہجے میں بولا تھا۔ فریال نے آنکھوں میں شکوہ بھرے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اسی لیے اتنے آرام سے مجھے کسی اور کا ہوتے دیکھتے رہے۔ اگر میرا نکاح ہو جاتا اس سے تو… فریال کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ مجھے لگا شاید تم… فیروز کی اس کی آنکھوں سے آنسو گرتا دیکھ اپنی بات ادھوری چھوڑتا اس کے آنسو اپنی پھولوں پر چن گیا تھا۔ محبت کر لی مجھ سے مگر مجھے جان نہیں پائے۔ فریال کی ناراضگی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ اپنی محبت سے دستبردار ہونے کا فیصلہ میری زندگی کا سب سے بڑا غلط فیصلہ تھا۔ میرے رب کا لاکھ لاکھ شکر کہ اس نے مجھے میری ساری زندگی کے نقصان سے بچا لیا۔ میں نے بہت محبت کی ہے تم سے، میری لائف میں داخل ہونے والی واحد خوشی ہو تم۔ اب میں تمہیں کبھی کھونا نہیں چاہتا۔ فیروز جذب خیال میں بولتا اس کو اپنے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ فریال اتنی جلدی سے ناراضگی ختم نہیں کرنا چاہتی تھی مگر اس نے جس انداز میں اظہار کرتے اس سے معافی مانگی، فریال اپنی خفگی قائم نہیں رکھ پائی تھی۔ مائی روح کی پریس کانفرنس پر جہاں عوام کی بڑی تعداد نے التمش خیدان کی پارٹی کی جانب رخ کیا تھا، وہیں فیضان چشتی اور اس کے خریدے کے میڈیا چینلز اتنی زور و شور سے اس کی مخالفت میں بولے جا رہے تھے۔ بہت ساری مخالف جماعتیں فیضان چشتی کے ساتھ شامل ہو چکی تھیں جس کی وجہ سے وہ مزید مضبوط ہو چکا تھا۔ تحریک تحفظ پاکستان پارٹی اور عوامی پارٹی کے درمیان مقابلہ بہت سخت تھا، کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ جیت کس کے مقدر میں ہونے والی ہے۔ اتنے وقت کے انتظار کے بعد الیکشن کا دن بھی آن پہنچا تھا۔ دونوں پارٹیاں پوری طرح متحرک تھیں، لوگ بڑی تعداد میں ووٹ کرنے پہنچ رہے تھے۔ ماہر پورا ٹائم التمش کے ساتھ رہی تھی جس نے اپنی پچھلی ساری غلطیوں کا دعویٰ کرتے التمش کا پورا ساتھ دیا تھا۔ التمش کی اتنے سالوں کی محنت کے نتیجے کا دن تھا آج۔ ماہر کا دل کہتا تھا التمش کی جیت ہی ہونی تھی، مگر دوسری جانب سے بھی 3 جماعتیں اتحاد کر چکی تھیں جس کی وجہ سے التمش کی پارٹی کے جتنے کے چانسز کچھ کم ہو گئے تھے۔ فردوس بیگم اور فضا بھی خیدان مینشن میں ان کے پاس آ چکی تھی۔ التمش سے زیادہ ان تینوں کی جان سولی پر اٹکی ہوئی تھی کیونکہ ان میں سے کوئی بھی اتنی جدوجہد کے بعد التمش کو ہارتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ عیشا کو لگا تھا جسے فردوس بیگم نے اسے ڈانٹا تھا ویسے ہی التمش پر بھی غصہ کرے گا، اسے باتیں سنائے گا۔ التمش کی اس رویے نے اسے شرمندگی کی گہرائیوں میں اتار دیا تھا۔ رہی صحیح کسر ماہر کی پریس کانفرنس نے پوری کر دی تھی۔ دشمنوں کے ساتھ مل کر اس نے اپنے بھائی کو اب سب کے سامنے رسوا کر دیا تھا۔ وہ اتنی شرمندہ تھی کہ التمش سے معافی مانگنے کے قابل بھی نہیں پا رہی تھی خود کو۔ ماما، ابھی قیوم سر سے بات ہوئی ہے میری، وہ کہہ رہے ہیں ابھی تک جو سننے میں آ رہا ہے اس سے زیادہ جیتنے کے چانسز عوامی پارٹی کے ہیں۔
التمش اپنی پارٹی کے ساتھ باہر تھا، ان کی ٹینشن بڑھ رہی تھی۔ ماہر آج کے دن چاہنے کے باوجود اپنی ڈیوٹی نہیں کر پا رہی تھی، اس کی دھڑکنیں جگہ پر نہیں آ پا رہی تھیں۔ وہ کسی صورت بھی التمش کے چہرے پر ہار کا دکھ نہیں برداشت کر سکتی تھی۔ ووٹنگ کا ٹائم ختم ہو چکا تھا، اب تمام پولنگ سٹیشن پر دونوں کی کاؤنٹنگ سٹارٹ ہو چکی تھی۔ ساتھ ساتھ نتائج آنا بھی شروع ہو چکے تھے۔ کچھ علاقوں میں التمش کی پارٹی کو اکثریت حاصل ہو رہی تھی اور کچھ میں فیضان چشتی جیت رہا تھا۔ ابھی تک واضح نتائج کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، سب کی سانسیں اٹکی ہوئی تھیں۔ کچھ دیر بعد حتمی فیصلہ پتہ چل جانا تھا کہ جیت کس کے مقدر میں لکھی گئی ہے۔ ماہرو اور جائے نماز بچھائے بیٹھی تھی، اس کا دل مسلسل التمش کی جیت کے لیے دعا گو تھا۔ بھابھی، فضا کی آواز پر ماہرو کی دھڑکنیں رک سی گئی تھیں۔ اس کا التمش میدان جیتنا چاہیے تھا، اس کے علاوہ وہ کوئی خبر نہیں سننا چاہتی تھی۔ بھابھی بھیا جیت گئے، ہم جیت گئے۔ اتنی مخالفت کے باوجود ایمانداری اور نیک نیتی کی جیت ہوئی ہے، ایک بار پھر برائی ہار گئی۔ فضا خوشی سے پاگل اس کے قریب آئی تھی۔ ماہرو کا دل اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے اس کے آگے سجدے میں جھک گیا تھا۔ ارادے پختہ ہوں اور اپنے رب پر یقین ہو تو کوئی چیز ناممکن نہیں ہو سکتی تھی، چاہے آپ کی راہ میں کتنی ہی رکاوٹیں کیوں نہ آئیں، پوری دنیا ہی آپ کے خلاف کیوں نہ ہو جائے۔ التمش کی ثابت قدمی نے اس کی منزل تک پہنچا دیا تھا۔ ناول جاری ہے۔